السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. فعن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس فيه فهو رد. متفق عليه. صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ایک چھوٹی سی روایت ابھی آپ کے سامنے پڑھی گئی ہے. ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: من احدث فی امرنا هذا ما لیس فی فہو رد. جس نے ہمارے معاملے میں، ہمارے دین میں کوئی ایسی چیز ایجاد کی جو دین کا حصہ نہیں ہے، شریعت کا حصہ نہیں ہے، فہو رد، تو وہ عمل مردود ہے، برباد ہے، وہ عمل قبول نہیں ہوگا. اس حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف بیان فرما دیا ہے کہ وہ عمل جو شریعت کے خلاف ہو، سنت کے مطابق نہ ہو، میری تعلیمات کی روشنی میں نہ ہو، وہ عمل برباد ہے، مردود ہے، غیر مقبول ہے، اللہ رب العالمین کے ہاں وہ عمل قبول نہیں ہوگا. لہذا اس حدیث کا پیغام یہ ہے کہ بدعت سے بچا جائے، اپنی طرف سے نئی نئی چیز کو دین میں ایجاد کرنے سے دور رہا جائے، اور اس طرح عمل کیا جائے جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا ہے، بتایا ہے، سکھایا ہے. شریعت کے مطابق عبادت کی جائے اللہ قبول فرماتا ہے، اور شریعت کے خلاف عمل کیا جائے، اللہ کا اعلان ہے، رسول کا فرمان ہے کہ ایسا عمل قبول نہیں ہوگا. آج لوگوں نے دین میں نئی نئی چیزوں کو ایجاد کر رکھا ہے، اور دین کے نام پہ لوگ عمل کر رہے ہیں، دین کے نام پر لوگ عمل کر رہے ہیں، مگر سوال یہ کہ جو نئی شکلیں، عبادت کی نئی راہیں، اور دین کے اندر نئی چیزیں جو ایجاد کرنے والے ہیں، شریعت بگاڑ رہے ہیں، اپنی طرف سے دین میں نئی چیز کو داخل کر رہے ہیں، شریعت سازی کر رہے ہیں. ذرا ایک لمحہ کے لیے سوچیں، کیا یہی رسول اللہ کا دیا ہوا دین ہے؟ کیا اسی طرح اللہ کے رسول نے صحابہ اکرام کو سکھایا ہے؟ قطعاً نہیں. ہر عمل سے پہلے ہم صحابہ اکرام کو اسوہ اور نمونہ بنائیں. صحابہ اکرام جیسے عمل کرتے تھے، جس طرح دین پر چلتے تھے، جس طرح عبادت کرتے تھے، طریقہ وہی ہونا چاہیے. اگر ہم صحابہ کے طریقے سے ہٹ کر نئی چیز ایجاد کریں گے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا صاف فرمان ہے وہ عمل قبول نہیں ہوگا. یہ نہیں دیکھا جائے کہ آدمی بڑے جذبے سے کیا ہے، یہ نہیں دیکھا جائے کہ آدمی کا یہ عمل بڑی محنت سے انجام پایا ہے، اس کے پیچھے اس نے بڑی قربانی دی ہے، رات کو جاگا ہے، دن میں روزہ رکھا ہے، قیام کیا ہے، سر پھوڑا ہے، اس کے پیچھے بڑی محنت اور قربانی کی ہے، وقت لگایا ہے. قطعاً یہ نہیں دیکھا جائے گا. اللہ رب العالمین کے یہاں یہ معیار ہے کہ وہ عمل سنت کے مطابق ہے کہ نہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں ہے کہ نہیں. اگر سنت اور شریعت کی روشنی میں عمل ہے، اللہ قبول فرمائے گا، اور انسان سے اگر کوئی کمی کوتاہی رہ جائے تو اللہ تعالیٰ معاف کرنے والا ہے. لیکن اگر سنت کے خلاف عمل ہو، دین میں نئی چیز کو ایجاد کیا گیا ہو، اللہ رب العالمین بندے کے جذبے کو نہیں دیکھے گا، اس کے عمل کی کثرت کو نہیں دیکھے گا، اس کی محنت کو نہیں دیکھے گا، اللہ رب العالمین اس کے عمل کو برباد کر دے گا. تو
تو کمال یہ نہیں کہ آدمی کوئی عبادت کرے، کمال یہ ہے کہ اس کی عبادت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی اور سنت کی روشنی میں ہے کہ نہیں. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول ولا تبطلوا اعمالکم. اللہ رب العالمین نصیحت کر رہا ہے، اے مومنوں، اے مسلمانوں، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کی اطاعت کرو اور اپنے عمل کو برباد نہ کرو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنا یہ ہم پر فرض ہے، واجب ہے، ضروری ہے، اسی میں ہماری ہدایت اور سعادت ہے، اسی میں ہماری جنت ہے. رسول سے ہٹ کر ہم دوسرا طریقہ اختیار کریں، ہم دنیا و آخرت میں کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. جنت اسی صورت میں ملے گی، ہمارا عمل اسی صورت میں اللہ کے ہاں قبول ہوگا، ہمارا عمل موافق شریعت ہو، سنت کے مطابق ہو. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، من اطاعنی دخل الجنہ، جنت میں وہ داخل ہوگا جو میری پیروی کرے، جس نے میری پیروی کی وہ جنت میں داخل ہو گیا. لہذا ہماری اور آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم دین کو سمجھیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو سیکھیں، حدیث کو پڑھیں اور احادیث کی روشنی میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں ہم عمل کریں. اللہ تعالیٰ بہت مہربان ہے، وہ ہماری عبادتوں کو قبول کرنے والا ہے، لیکن اگر ہم سنت اور شریعت اور اسلام کے خلاف عمل کریں گے، اللہ تعالیٰ اس چیز کو برداشت نہیں کرے گا، قبول نہیں کرے گا، قیامت کے سارے اعمال کو برباد کر دے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہم سب کو نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم لسان المسلمین، استغفروه انه الغفور الرحیم، وصلی اللہ علی نبینا محمد وسلم تسلیما کثیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.